बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियासन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का टीचर हूँ। आज 13 सितंबर 2021 उर्दू जमात दहम में हमने सबक पढ़ना है नज़रिया पाकिस्तान, जिसके मुसन्निफ़ डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ां हैं। सबक को पढ़ने से पहले हम मुसन्निफ़ का तारुफ़ पढ़ेंगे, जो कि पेज नंबर 21 पे है। डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान 1912 में पैदा हुए, 2005 में वफ़ात पाई। पेज नंबर 21। जबलपुर में पैदा हुए, 1928 में अंजुमन इस्लामिया हाई स्कूल जबलपुर से 9वीं जमात पास करके अलीगढ़ चले गए। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से LLB, MA उर्दू, MA फ़ारसी की डिग्रियां हासिल कीं। 1947 में PhD उर्दू किया। नागपुर यूनिवर्सिटी से 1959 में D.Litt की डिग्री हासिल की। अमली ज़िंदगी का आगाज़ किंग एडवर्ड कॉलेज अमरोती से बतौर लेक्चरार किया। पाकिस्तान बनने के बाद उर्दू कॉलेज कराची से वाबस्ता हुए। जब पाकिस्तान बना तो वो पाकिस्तान आए और यहाँ उर्दू कॉलेज कराची से वाबस्ता हो गए। सिंध यूनिवर्सिटी में सदर शोबा उर्दू के तौर पर ख़िदमात अंजाम दी। उन्हें सितारा इम्तियाज़, नक़ूश अवार्ड, इकबाल अवार्ड और निशान सिपास मिला। उन्होंने मज़हब, पाकिस्तानियात, अदब, तसव्वुफ़ और अखलाक जैसे मौज़ूआत पर लिखा। उनकी तहरीरें ज़्यादातर मुअर्रब व मुफ़र्रस होती हैं। मुअर्रब जिनमें अरबी अल्फाज की ज़्यादती हो और मुफ़र्रस जिसमें फ़ारसी अल्फाज ज़्यादा हों। आम क़ारीन के लिए लिखे गए मज़ामीन व कुतुब की ज़ुबान सादा, सलीस और आम फ़हम है। उन्होंने उर्दू, फ़ारसी, अरबी और अंग्रेज़ी ज़ुबानों में 100 से ज़्यादा कुतुब तसनीफ़ की। उनकी कुतुब में सैयद हसन गज़नवी, हयात और कारनामे, सिराजुल बयान, इकबाल और कुरान और तनकीद व तहक़ीक़ अहम हैं। अज़ीज़ तलबा, ये था आज का हमारा मुसन्निफ़। आज इस मुसन्निफ़ का जो सबक है पहला, नज़रिया पाकिस्तान, इस सबक का पेज नंबर 22, आज हम उसकी रीडिंग भी करेंगे और इसमें से एक इक़्तिबास की तशरीह भी आपको समझाऊँगा। दौरान रीडिंग आपने तवज्जो रखनी है। आपके सामने किताब खुली हुई होनी चाहिए ताकि मुश्किल अल्फाज के मानी और MCQs की निशानदेही होती जाए। सबक नज़रिया पाकिस्तान पढ़ने या पढ़ाने का जो मकसद है या इससे जो तदरीसी मकासद हासिल होते हैं वो कुछ ऐसे हैं। नज़रिया पाकिस्तान के मफ़हूम से आगाह करना, तालबा को पाकिस्तान की तश्कील के मकासद से वाक़फ़ियत दिलाना कि पाकिस्तान जब बना था तो इसका मकसद क्या था, और तालबा को तश्कील पाकिस्तान में हिस्सा लेने वाले अहम शख्सियात के कारनामों से रोशनास कराना। सब शख्सियात की कारनामों से तो रोशनास कराना एक सबक में या एक नशिस्त में नामुमकिन होता है, ताहम कुछ अहम शख्सियात का ज़िक्र इस सबक में ज़रूर आएगा। सबक को तवज्जो से देखें। मुसलमानों ने हमेशा रवादारी को अपना शेवा बनाया है। ये आपका अहम MCQs भी है, इसको हाईलाइट करना है। रवादारी का मतलब होता है मसावात, शेवा का मतलब होता है आदत और तरीक़ा। मुश्किल अल्फाज के मानी भी लिखते जाएंगे, साथ साथ कोई अहम MCQs आया, शॉर्ट क्वेश्चन आया, उसको भी अंडरलाइन करते जाएंगे। लेकिन जब कुफ्र अलहाद, कुफ्र का मानी होता है दीन से फिर जाना, अलहाद का मानी भी बेदीनी होता है, यानी कुफ्र अलहाद दीन से फिर जाना। गलबा हासिल करना चाहता है, गलबा हासिल करना मुराद गालिब होना चाहता है, तो मुसलमान उसके मुकाबले के लिए डट कर खड़ा हो जाता है, डट कर पूरी कुव्वत के साथ। यानी जब कुफ्र अलहाद कब्ज़ा करना चाहता है तो मुसलमान उसका मुकाबला करता है। जैसे बादशाह अकबर की बेजा रवादारी और मुल्की सियासत में हिंदू के अमल दखल की वजह से मुल्क में काफिराना तौर तरीके इस कदर राइज हो गए थे, राइज होना, रिवाज पाना कि मुसलमानों की आज़ादी ख़ुद उनके दीनी मामलात में भी ख़त्म हो गई थी।
کہ بادشاہ اکبر نے کچھ ایسا نظام متعارف کروایا جس کی وجہ سے مسلمان پیچھے سے پیچھے ہوتے چلے گئے، مسلمان بہت زیادہ پستی کی جانب چلے گئے، ان کا دین اور دینی آزادی خطرے میں پڑ گئی۔ چنانچہ اکبر کے آخری دور میں اسلام کی سربلندی کے لیے حضرت مجدد الف ثانی کھڑے ہوئے۔ حضرت مجدد الف ثانی، حاشیہ نمبر 1 نیچے دیکھیں، ان کے بارے میں بتایا گیا ہے 1564 میں پیدا ہوئے، 1624 میں وفات پائی، نقشبندی سلسلے کی اہم شخصیت ہیں۔ آپ نے جہانگیر کے زمانے میں محض صرف دین کی خاطر، دین کے لیے قید و بند کی سختیاں جھیلیں، قید ہوئے، سختیاں جھیلیں، سختیاں برداشت کیں اور اسلامی قدروں کو نئے سرے سے فروغ دیا۔ فروغ دینا، پھیلانا، بڑھانا۔ ان کے اثر سے شاہ جہان اور اس کے بعد اس کا بیٹا اورنگ زیب دین کا خادم بنا۔ یہی وجہ تھی کہ اورنگ زیب عالمگیر جیسے جو حکمران آئے انہوں نے دین کی بڑی خدمت کی، لیکن اورنگ زیب کے بعد ہی اس کے بیٹوں کے باہمی آپس کی نفاق، نا اتفاقی اور کمزوری کی وجہ سے مغلیہ سلطنت کا زوال شروع ہو گیا۔ مراٹھوں اور ہندو کے کئی گروہوں نے سر اٹھایا، یعنی کئی گروہ کھڑے ہو گئے، انگریزوں نے اپنے قدم جمائے اور ملک میں انتشار پھیل گیا، انتشار، بد امنی، افراتفری۔ لیکن ایسے گزرے حالات میں بھی، یعنی یہ مشکل حالات میں بھی قوم کو فروغ دینے اور اسلام کو سربلند کرنے کے لیے کوششیں جاری رہیں، اسلام کو سربلند کرنے کے لیے کوششیں ہوتی رہیں۔ چنانچہ میسور کے سلطان حیدر علی اور اس کے بیٹے سلطان ٹیپو نے نہ صرف ہندو اور انگریزوں کا مقابلہ کیا بلکہ افغانستان، ترکی اور پھر فرانس کو بھی اپنے ساتھ شامل کرنے کی کوشش کی، لیکن ملک کے دوسرے سرداروں نے ساتھ نہیں دیا اور انہیں کامیابی حاصل نہ ہو سکی۔ اسی زمانے میں شاہ ولی اللہ دہلوی، حاشیہ نمبر 2، شاہ ولی اللہ دہلوی 1703 میں پیدا ہوئے اور 1763 میں انہوں نے وفات پائی۔ عالم دین تھے، محدث تھے اور مصلح تھے، اصلاح کرنے والے تھے، اور ان کے صاحبزادوں نے مسلمانوں کی اخلاقی اور معاشرتی برائیوں کو دور کرنے کی تحریک شروع کی۔ پھر ان کے پوتے شاہ اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مرشد سید احمد بریلوی کے ساتھ اسلامی اصولوں کو دوبارہ رائج کرنا، رواج دینا، بڑھانا اور ملک کو غلامی سے آزاد کرانے کی کوشش میں 1831 یعنی 1831 میں اپنی جانیں قربان کر دیں۔ 1831 میں بالا کوٹ کے مقام پر سکھوں کا مقابلہ کرتے ہوئے انہوں نے جام شہادت نوش کیا۔ تاہم انہوں نے مسلمانوں کے دل میں جوش اور ولولہ پیدا کر دیا، ولولہ، جذبہ۔ چنانچہ 1857 کی جنگ آزادی میں مسلمانوں نے پھر اپنے قدم جمانے کی کوشش کی، لیکن انگریزی اقتدار، انگریزوں کا جو قبضہ تھا وہ مستحکم یعنی مضبوط ہو چکا تھا، اس لیے انہیں کامیابی نہ ہو سکی۔ اس زمانے میں سر سید نے مجبوراً انگریزوں سے مفاہمت دوستی کو غنیمت جانا بہتر سمجھا اور مسلمان قوم کی اخلاقی اور تہذیبی اصلاح پر توجہ دی اور ان کے دلوں سے احساس کمتری کو دور کرنے کی کوشش بھی کی۔ عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ میں نے ریڈنگ کرائی اور ساتھ ہی ساتھ میں نے کچھ الفاظ معنی بتائے۔ امید ہے آپ نے ان الفاظ معنی کو ضرور لکھا ہوگا۔ اب میں آپ کو اقتباس کی تشریح کے حوالے سے بتاتا ہوں۔ اس کے کل نمبر 5 ہوتے ہیں اقتباس کی تشریح۔ سب سے پہلے یہاں اقتباس بتایا گیا ہے کہ کون سا اقتباس ہے۔ شروع کی 2 لائنیں، یہ شروع کا اقتباس، پہلا اقتباس، مسلمانوں نے ہمیشہ رواداری سے لے کر تیسری لائن دینی معاملات میں بھی ختم ہو گئی تھی۔ اس کے بعد اس کا حوالہ متن میں 2 چیزیں ہیں، سبق کا عنوان اور مصنف کا نام۔ اس کا ہاف نمبر ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو اہم چیز ہے وہ ہے خط کشیدہ الفاظ کے معنی۔ یہ خط کشیدہ الفاظ کے معنی 2 نمبر کے ہیں۔ اس میں ہر لفظ کا آدھا نمبر ہے، جیسے شیوا، طریقہ، عادت بتایا گیا ہے، ڈٹ جانا، جم جانا، رائج، رواج دینا، کفر، الحاد، دین سے پھرنا، بے دینی۔ اس کے بعد آپ تشریح لکھیں گے۔ تشریح لکھتے ہوئے سب سے پہلے تھوڑا سا سبق کے حوالے سے، یہ اقتباس سبق نظریہ پاکستان سے لیا گیا ہے، اس کے مصنف ڈاکٹر غلام مصطفیٰ خان ہیں۔ اس سبق میں مصنف نے تحریک پاکستان اور قیام پاکستان سے کے حالات سے ہمیں آگاہی دی ہے اور اس کے پس منظر کی وضاحت کی ہے۔ اس کے بعد متعلقہ پیراگراف کو نہایت ہی تفصیل کے ساتھ اور احتیاط کے ساتھ لکھیں گے۔ امید ہے عزیز طلبہ آج کا سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ایک کام ضرور کرنا ہے، یہ ہوم ورک دیا گیا ہے آپ کو، الفاظ معنی نظریہ پاکستان پیج نمبر 22 والے۔
یہ ہوم ورک آپ نے اس کو اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے اور اس میں سے 10 سے اہم الفاظ کے معنی آپ نے لکھنے بھی ہیں تاکہ آپ وہ آن لائن کام بھیج سکیں اور ہم اس کو دیکھ سکیں۔ السلام علیکم۔